الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان من، آج جون 1982 کی 4 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ الحجرات کی آیت 14 سے ہو رہا ہے. 49/14. آپ دیکھ رہے ہیں کہ جوں جوں ہم آگے بڑھ رہے ہیں اپنے اس قرآنی نصاب میں، اہم سے اہم تر حقائق، ہدایات، احکام، قوانین، تاکیدات سامنے آتی چلی جاتی ہیں. آج کی جس آیت سے یہ درس شروع ہو رہا ہے، بڑی بنیادی آیت ہے. کہا کہ قالت الاعراب آمنا. اعراب، یہ بدوی عرب جو تھے انہیں کہا کرتے تھے. حضری یا شہری تو بہت تھوڑے سے تھے، شہری کون سے تھے وہاں، اور ان میں بہت تھوڑی آبادیاں تھیں. وہ باقی ساری آبادی جتنی بھی تھی، اور وہ بھی بڑی سکیٹرڈ آبادی ہوتی تھی، لیکن وہ بہرحال صحرا نورد، خانہ بدوش بدوی ان پہ مشتمل تھی. عام طور پہ انہیں اعراب کہا جاتا تھا. تو یہ بھی اسلام کے احاطے میں داخل ہو گئے، ابھی یوں ہی کہیں گے. کہا کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے ہیں. قل لم تؤمنوا، ان سے کہو کہ نہیں، تم ایمان نہیں لائے. کتنی اہم تفریق ہے، تمیز ہے جو دونوں میں کی گئی. ہمارے ہاں والی بات ہوتی تو وہ تو یہ ہے کہ کوئی بھی غیر مسلم آتا ہے، مسجد میں بیٹھتا ہے، مولوی صاحب اس کو کلمہ پڑھا دیتے ہیں، 6 کلمے پڑھا دیں، ایمان کی صفت پڑھا دیں، یا ایک آدھ کلمہ ہی صحیح، تو اس کے بعد اس کا نام بدل دیتے ہیں تو وہ مسلمان ہو جاتا ہے، ایمان لے آتا ہے. یہاں وہ کہتے ہیں کہ ہم تو ایمان لے آئے، اور ظاہر ہے کہ اس قسم کی کوئی چیز جو اگر ہوگی تو ہوتی ہوگی، لیکن وہ تو ایمان ہی کچھ اور ہوتا تھا. وہاں تو جان اور مال بیچنے کے لیے بیعت کی جاتی تھی، اس کا نام ایمان ہوتا تھا، لیکن جو کچھ بھی تھا
کہا کہ یہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے، ان سے کہو کہ نہیں، تم ایمان نہیں لائے، ولیکن قولوا اسلمنا، تمہیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہم ایمان لے آئے ہیں، تمہیں کہنا یہ چاہیے کہ ہم نے اس مملکت کے سامنے سر تسلیم خم کر دیا ہے، سرنڈر کر گئے ہیں، ہم اس کے سامنے جھک گئے ہیں، اس کی اطاعت اختیار کر لی ہے، اسلمنا، اب اگر اس اسلمنا سے ہی ہم مسلمان کا لفظ لے لیں تو یوں کہا جائے گا کہ یہ نہ کہو کہ ہم مومن ہو گئے ہیں، یہ کہو کہ ہم مسلمان ہو گئے ہیں، کیوں نہیں یہ ایمان، کیوں نہیں تم لائے، کیوں نہیں تسلیم کیا جا رہا تمہارا ایمان جو ہے، کیوں کہا جا رہا ہے کہ ایسا مت کہو تم ایمان نہیں لائے، وہ جی ان لوگوں سے دیکھی آواز شاید نہیں وہاں جا رہی، تو ایسا پیچھے تکیے وہ کچھ کہہ رہے ہیں، کیوں کہا جا رہا ہے کہ تم ایمان نہیں لائے، اب بھی نہیں ہے وہاں آواز جا رہی، اس لیے کہ وہ لما ید خلل ایمان فی قلوب کم، ایمان تمہارے دل کی گہرائیوں میں نہیں اترا، اب یہ فرق سامنے آ گیا، ایک ایمان ہے کہ جو زبان سے اقرار کر دیا جاتا ہے، میں ذرا آگے چل کے بتاؤں گا، یوں ہی لفظوں کو دہرانا ہی نہیں بلکہ اگر سمجھ سوچ کے بھی یہ لفظ دہرا دیے جائیں تو اگلی شرط اگر پوری نہیں ہوتی، ایمان کا دل کی گہرائیوں میں اترنا، اسے قرآن ایمان تسلیم نہیں کرتا، اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ ایمان کا دل میں اترنا یہ کیا معنی رکھتا ہے، یہ کیسے اترتا ہے، کیسے معلوم ہو کہ یہ دل میں اترا ہے یا نہیں، دوسروں کو کیسے معلوم ہو، خود اس مدعی کو کیسے علم ہو اس کا کہ اس کا ایمان اس کے دل میں اترا ہے یا نہیں، اگلے ہی دو لفظوں میں بات واضح کی، قرآن تو اپنے ہر دعوے کو خود ایکسپلین کر دیتا ہے، اس کی وضاحت کر دیتا ہے، اور وہ اس طرح سے کہ وہ ان تو تی اللہ و رسول لا یلت کم بن اعمالکم شیئا ان اللہ غفور رحیم، اب یہ اگر اس کے بعد اطاعت کریں گے احکام خداوندی کی تو ان کے اعمال میں کوئی کمی نہیں کی جائے گی، تو یہ ہوگا ثبوت اس چیز کا کہ ایمان دل میں اتر چکا ہے، جب وہ ایمان جس کا اقرار کیا ہے ان کے اعمال سے ظاہر ہو، ان کے اعمال ثبوت دیں اس بات کا کہ انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا ہے، پھر وہ دل کی گہرائیوں میں اترا ہوا ہے، اور اگر ایسی بات نہیں ہے تو پھر وہ دل میں نہیں اترا اور اسے ایمان کہا ہی نہیں جا سکتا، تو اب بات یوں ہو گئی کہ ایمان کسی بات کے اس اقرار کا نام ہے جس کا ثبوت اس انسان کے اعمال اور کردار اور سیرت دے، اگر اس کی تصدیق اس کے اعمال سے نہیں ہوتی تو اسلمنا والی بات تک تو وہ ٹھیک ہوگا، مسلمان قوم کا ایک فرد بن جائے گا، وہ مومن نہیں ہوگا، اسے صاحب ایمان تسلیم نہیں کیا جا سکے گا، یہاں بڑی اہم بات ہمارے سامنے آتی، بلکہ اگلی آیت بھی آ جائے تو اور وضاحت ہو جائے گی، انما المؤمنون الذین، حقیقت یہ ہے جو بات سمجھنا چاہو کہ فی الحقیقت مومن کسے کہتے ہیں، تو مومن وہ ہیں، آمنوا باللہ ورسولہ ہی، یہ بات تو ہے کہ انہوں نے تصدیق کر دی، یہ اللہ اور اس کے رسول کی تصدیق کر دی، تسلیم کر لیا اسے، حقیقت جان لیا اس کو، اس کی صداقت کو تسلیم کر لیا، ثم لم یرتابوا،
اور ایسے تسلیم کیا کہ ان کے دل میں کسی قسم کا شک اور شبہ باقی نہ رہا. یہ اقرار دل کے یقین کی حد تک پہنچ گیا, کسی قسم کا شک و شبہ نہ رہا. اور اتنی ہی بات نہیں ہے ابھی ایمان کی, بات آگے آتی ہے, وَجَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, اور پھر وہ مسلسل جد و جہد کرتے رہے بغیر کسی قسم کے اپنے ذاتی مفاد یا اغراض کو سامنے رکھ کر, صرف اس مقصد کے لیے جو خدا نے متعین کیا ہے اس کے لیے وہ مسلسل جد و جہد کرتے رہے. یہی ہیں جن کو ہم اعمال کہتے ہیں, وہ یہ کرتے رہے. کہا اولئک ہم الصادقون, یہ ہیں جو اپنے دعوی ایمان میں سچے ہیں. بڑی اہم بات یہاں سامنے آئی, آبادی کے لحاظ سے آج ساری دنیا میں شاید 1 ارب کے قریب مسلمان نام رکھانے والی قوم ہے. ذرا سوچئے تو صحیح کہ ان میں کتنے ہیں جو قرآن کے اس معیار کے مطابق ایمان والے کہلا سکتے ہیں. اسلمنا والی بات تو اور ہو گئی, یہاں تو اسلمنا والی بات بھی نہیں ہے. ہم نے بھی کسی اسلامی مملکت کے سامنے اپنے آپ کو جھکایا نہیں ہے, سرنڈر نہیں کیا, اس کی سوورینٹی, اس کی حاکمیت اعلیٰ تسلیم نہیں کی. ہے ہی نہیں کوئی اسلامی مملکت تو تسلیم ہم کیا کریں گے, تو ہم کیسے یہ بن گئے جو کچھ بھی ہے. مسلمان قوم تھی, مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوئے, ہم مسلمان ہو گئے. یعنی ہم نے اتنا بھی نہیں کیا جتنا کہ ان عرب نے کیا تھا جن کا ذکر یہاں آ رہا ہے, کہ وہ تو پھر بھی بہرحال ایک اسلامی نظام یا مملکت کے سامنے جھک گئے تھے, سر تسلیم خم کر لیا تھا. تو ہم نے تو وہ بھی نہیں کیا. یہ جو غیر مسلم اسلام لانے والا ہوتا ہے, جو کچھ وہ کرتا ہے, یعنی کچھ کلمے ہی صحیح ان کو دہراتا تو ہے, سمجھدار ہے, اس کو سمجھایا جاتا ہے, تو بہرحال اس کو تسلیم کرتا ہے. ہم میں سے کتنے ہیں پیدائشی مسلمان جو زندگی کے کسی شعبے میں ہم نے اتنا بھی کیا ہو جو ایک عیسائی جا کے مسجد میں کرتا ہے, جو غیر مسلم ایمان لانے والا جتنا کچھ کرتا ہے, کیا ہم نے اتنا بھی کیا ہے کچھ؟ ہم نے تو اتنا بھی نہیں کیا. نہ تو عرب کی طرح ہم نے وہ سر جھکایا کسی اسلامی مملکت کے ساتھ, نہ ہی ہم یہ غیر مسلموں کی طرح جیسے رسمی اسلام سے ہی لانا, ہم تو رسمی ایمان بھی نہیں لائے ہوئے. تو ہم کیا دعویٰ کرتے ہیں, کس طرح دعویٰ کرتے ہیں؟ کوئی انسانی بچہ پیدائش میں نہ وہ مومن پیدا ہوتا ہے نہ کافر پیدا ہوتا ہے, اسے مومن بھی بننا پڑتا ہے, اسے کافر بھی بننا پڑتا ہے. اسی لیے یہ ورب کے سیگے, فعل کے سیگے قرآن کے اندر آئے ہوئے, ان الذین آمنوا ان الذین کفروا, جو ایمان اختیار کرتے ہیں جو کفر اختیار کرتے ہیں, یہ تو اختیار کرنے کی چیز ہے, آج خود ہی نہیں ہوتا. اب یہیں سے بات ہمارے سامنے آ گئی کہ قرآن کریم مسلمانوں کو بھی کہتا ہے کہ ایمان لاؤ. کچھ نئی نئی سی باتیں نظر آئیں گی غالباً آپ کو, لیکن جس قسم کے اسلام اور ماحول اور معاشرے میں ہم رہتے ہیں اور صدیوں سے رہتے چلے آ رہے ہیں, اس میں قرآن کی باتیں تو نئی نئی نظر ہی آئیں گی. 4:136 نسخے ہیں قرآن کے تو سامنے نکال لیجئے, ورنہ غور سے سنیے, الفاظی سے تو بات چلے گی. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ. یا ایھا الذین آمنوا مخاطب کی تخاطب ہے, خطاب کیا ہے یہ کہتے ہوئے یا ایھا الذین آمنوا, تو گویا یہ کسی ہندو کو سکھ کو عیسائی کو مخاطب نہیں کیا گیا,
مخاطب کیا گیا ہے انہیں جن پر دعویٰ یہ ہے, یوں کہہ لیجئے ہم مسلمانوں کو مخاطب کیا گیا ہے, یوں بات سمجھ میں آ جائے گی. مخاطب کر کے کہا کیا گیا ہے آمنوا باللہ ورسول والکتاب الذی نزل علی رسولہ, اے ایمان والو یوں کہو, اے مسلمانوں یوں کہو, ایمان لاؤ تم اللہ پر, اس کے رسول پر اور اس کتاب پر جو اس نے نازل کی. ہم سے کہا جا رہا ہے یہ کچھ پڑھنے کے بعد بھی کبھی ہم کھڑے ہو کے ہم نے سوچا کہ یا ہمیں کچھ کہہ رہا ہے یہ کہ ایسا کرو, تو کچھ کیا اس کے بعد ہم نے, اس کی بھی تلاوت کر لی ہم نے. عزیزہ نے مانو تو کانپ اٹھنے والی بات ہے, یا ایھا الذین آمنوا کیا کہ کہتا ہے آمنوا باللہ ہے, 4/136. ایک اور حوالہ, کیونکہ بڑی اہم بڑے اہم مقامات ہیں, جتنی زیادہ قرآن کی سند اور تائید ملتی چلی جائے لیتی چلے جانا چاہیے. 57/28, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ آمنوا پھر آیا, یا ایھا الذین آمنوا پھر آیا, مخاطب پھر ہم لوگ ہی ہیں یا وہی جن کو کہا ہے اس نے یا ایھا الذین آمنوا. بہرحال ہم جب کہا جائے گا تو ہم مسلمان تو اپنے آپ کو کہیں گے نا. کیا کہا؟ آمنوا اتقوا اللہ, اب ان قوانین خداوندی کی نگاہ کرو, وہ آمنوا برسول, ایمان لاؤ اس کے رسول کی, پھر ہمیں یہ کہا گیا ایمان لاؤ. ہمیں الگ ہی نہیں کہا گیا, دوسروں کے ساتھ غیر مسلموں کے ساتھ ملا کے کہا گیا. یعنی اگر یہ بات یوں کہی جائے, اے عیسائیوں, اے یہودیوں, اے مسلمانوں ایمان لاؤ, تو پھر تو ذہن میں بات بیٹھے گی نا کہ ہمیں کس کیٹیگری کے انڈر بریکٹ کیا گیا ہے, کن کے زمرے میں شمار کیا جا رہا ہے, اور یہ دعوت دی جا رہی ہے جیسا انہیں دعوت دی جا رہی ہے ویسی ہمیں دعوت دی جا رہی ہے. کم از کم ایک ریفرنس لے لیجیے, 2/62 غالباً, جی ہاں یہ 2-3 مقام پہ آیا ہوا ہے. ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئین, ان الذین آمنوا تو پہلے وہی آیا, سمجھ میں نہیں آتی کہ ان کا ترجمہ کر کے کیا بتائیں وہ لوگ جو ایمان لائے. یعنی ہمیں کہا جا رہا ہے کہ مسلمان, یہودی, نصرانی, ستارہ پرست, صابئین, من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلہم اجرہم عند ربہم لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, جو بھی ایمان لائے گا ان میں سے اور عمل صالح کرے گا تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا. ان الذین آمنوا کہا ہے, والذین ہادوا کہا, والنصارہ کہا, والصابئین کہا, یہی تین ہی گروہ تھے اس زمانے میں عرب کے ارد گرد, یہودی, نصرانی اور یہ صابئین جو ستارہ پرست جن کو کہتے تھے, یہی غیر مسلم تھے. قریش کو تو مشرکین میں شامل کیا قرآن نے, وہ تو الگ ایک گروہ تھا. یہی تھے اہل کتاب جو مدعی تھے اس بات کے کہ ہم خدا کی کتاب پہ ایمان لائے ہوئے ہیں, انہیں مخاطب کیا اور ساتھ یا ایھا الذین آمنوا بھی کہا, اور کہا کہ من آمن, جو بھی ان میں سے ایمان لائے گا اس کی کیفیت یہ ہوگی. عزیزہ نے من, ہمارے ایمان کو تو وہ ایمان تسلیم نہیں کرتا. ٹھیک ہے, مسلمان قوم ہے ایک, ایمان کس وقت تسلیم کرتا ہے؟ ابھی جو میں نے عرض کیا, جو اس نے کہا ہے اگر یہ اطاعت کریں گے ان قوانین کی تو پھر بات سمجھی جائے گی کہ ان کی دل کی گہرائیوں میں اترا ہے. ابھی کچھ میں نے اور فرق بھی کرنا ہے.
یعنی یہ زبانی اقرار جسے ہم کہتے ہیں، میں نے کہا کہ قرآن تو اس کو ایمان تسلیم ہی نہیں کرتا، وہ تو جس اقرار کا مظاہرہ ثبوت صداقت اس اقرار کے مطابق عمل کرنا نہ ہو وہ اسے ایمان نہیں تسلیم کرتا. چھ بٹا 159 6/159 کہتا ہے کہ جب موت آ جائے گی تو اس وقت کسی شخص کا ایمان کام نہیں دے گا جو اس سے پہلے ایمان نہ لایا ہو، موت کو دیکھ کے جب ایمان لائے، کیونکہ موت آنے کے بعد تو عمل کرنے کے لیے پھر وقت نہیں رہتا نا. تو اصل چیز تو وہ تھی ایمان کی کہ جس کے مظاہرے کے لیے اس نے عمل کر کے ثبوت دینا تھا، تو جب عمل کے لیے موقع ہی نہیں رہے گا تو وہ جو اس نے ایمان زبان سے دہرا بھی دیے چند الفاظ، تو وہ کہتا ہے یہ ایمان اس کو نفع کچھ نہیں دے گا. لا ينفع نفسا ایمانها لم تكن آمنت من قبل، اگلے الفاظ ہیں، او کسبت فی ایمانها خیرا، اور جس نے اپنے ایمان کے ساتھ اعمال صالحہ نہیں کیے ہوں گے اس کا ایمان اسے کچھ نفع نہیں دے گا. غور فرمایا آپ نے، ایمان کا دل کے اندر اترنا جو ہے، یہ کیوں کہا گیا؟ دل کے اندر اترنا کیوں کہا گیا؟ میں نے کہا تھا نا کہ ایک تو بات یہ ہے ایمان لانا، ان صداقتوں کی تصدیق کرنا، انہیں تسلیم کرنا، یہ کہنا کہ یہ حق ہیں، برحق ہیں، میں اسے تسلیم کرتا ہوں، ایک تو یہ بات ہے. اگلی چیز جو ہے اس کی کہ وہ اس کے اعمال و کردار سے ان کا ثبوت ملے جو جن چیزوں کا اس نے اقرار کیا ہے. میں نے کہا تھا نا کہ یہاں اور مجھے فرق کرنا ہے، اور فرق یہ کرنا ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ آپ نے سینکھیے کے متعلق پوری تحقیق کی، تجزیہ کیا، کیمسٹری پڑھی، حکیموں سے پوچھا، ڈاکٹروں سے پوچھا کہ یہ مولک ہوتا ہے، آپ کو علم ہو گیا اس بات کا کہ سینکیا مولک ہے، علم ہو گیا، اور اس کے بعد آپ نے سینکیا پھانک لیا. یہ علم ہونا آپ کا جو ہے سینکیا کے مولک ہونے کے متعلق، اس خالی علم ہونے میں نے تو کوئی کام نہ دیا آپ، وہ تو اس کے مطابق کام کریں گے آپ تو پھر وہ فائدہ دے گا نا. علم ہونا ضروری ہے، اگر آپ کو معلوم ہی نہ ہو کہ یہ جو پسی ہوئی چیز سفید سفید سی رکھی ہے اس شیشی میں وہ ہے کیا، اس کی خصوصیات کیا ہیں، وہ مہلک ہے یا مؤید حیات ہے، اگر آپ کو علم ہی نہ ہو تو آپ لا علمی میں سینکیا پھانک جائیں گے، وہ اور بات ہوگی علم نہ ہو. اور اگر آپ کو علم ہو اور اس علم کے باوجود آپ سینکیا پھانک لیں، تو یہ علم ہونا، اس کا اقرار کرنا کہ سینکیا مہلک ہے، ثابت کرنا تقریریں کر کر کے اور لکھ لکھ کے اور دلائل دے کے اور مناظرے کر کے کہ سینکیا مہلک ہے، اور اس کے بعد سینکیا پھانکنے لگا، یہ اقرار، یہ تسلیم، یہ آپ کو کچھ فائدہ دے گا اگر آپ نے سینکیا پھانک لی؟ یہ ہے وہ چیز دل کے اندر اترنے کی چیز جسے کہا. وہ نظر آیا کہ خالی دماغ سے یہ چیزیں جو ہیں ان کی تصدیق کر دینا، دلائل سے ان کے متعلق قائل ہو جانا، یہ چیز ضروری ہے لیکن یہ کافی نہیں ہے. اگلی بات ہے کہ اس کے مطابق عمل بھی کیا جا رہا ہے. شاید آپ کے دل میں یہ خیال گزرے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انسان ایک چیز کو بدلائل و براہین جانتا بوجھتا دیکھتا بھالتا کہ وہ مہلک ہے، نقصان رساں ہے، اور پھر اس کے وہ اس کو پھانک لے اور اس کو کھا لے، اس کے مطابق کام کر لے، نقصان رساں کیسے کرے گا؟
عام طور پہ تو یہی کہا جاتا ہے کہ کوئی پاگل ہی ہوگا, کیونکہ پاگل کے متعلق کہتے ہیں نا کہ پاگل اپنا نفع نقصان بھی نہیں جانتا. لیکن یہ سارے ہی پاگل نہیں بس رہے ہیں آپ کے ہاں, یہ سب پگلا پن نہیں ہو رہا ہے. کون نہیں جانتا کہ ناجائز کمائی جو ہے وہ نقصان دہ اور ہلاکت انگیز ہے, بتائیے کون نہیں جانتا؟ یہ جاننا اسے کچھ فائدہ دے رہا نہیں, بات نہیں سمجھ میں آئے گی. بات محسوسات سے سمجھ میں آتی ہے, ہمارے یہاں جائز اور ناجائز کی تو بات ہی اب سمجھ میں نہیں آتی. ٹی وی پہ اشتہار آتا ہے سگریٹ نوشی کے متعلق, سرطان ہو جاتا ہے اس سے, تپدق ہو جاتی ہے اس سے, کتنے ہی اور امراض مہلک اس سے لاحق ہوتے ہیں. تصویر بنائی ہوئی ہوتی ہے, دکھایا ہوا ہوتا ہے اس کو, روز وہ سامنے آتا ہے, بڑی مہلک چیز ہے. دھڑا دھڑ پیے چلے جا رہے ہیں لوگ, وہ ٹی وی بھی دیکھتے چلے جا رہے ہیں, اس کے ساتھ سامنے بیٹھے ہوئے کش پہ کش بھی لگاتے چلے جا رہے ہیں. پوچھتا ہے ابو جان کیا لکھا ہے؟ کہا لکھا یہ ہے کہ سگریٹ جو ہے تپدق اس سے پیدا ہوتی ہے, سرطان بھی پیدا ہوتی ہے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ ذرا سی بات آگے چل کے کہوں گا, نہیں وہ پہلے ہی کہہ دینی چاہیے. یہ تو یہ صاحب ہیں نا کہ جو یہ پڑھ بھی رہے ہیں, جان بھی رہے ہیں, شاید اس کے بعد ضرورت پڑے تو ثابت بھی کر دیں کہ اس کے اندر یہ زہر ہوتا ہے یہ زہر ہوتا ہے, بڑا لمبا چوڑا لیکچر بھی دے دے ہو, کچ پہ کچ بھی لگ رہا ہو. کیا ہو رہا ہے؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ جان رہا ہے, اقرار کر رہا ہے, جان رہا ہے. اگلی بات یہ ہے نا کہ دل کی گہرائیوں میں نہیں اترا. کیا بات ہے کہ کیا نہیں اترا؟ وہی جو میں کہا کرتا ہوں غالب, بڑا بے باک. جانتا ہوں ثواب طاعت و زہد, جانتا ہوں, پر طبیعت ادھر نہیں آتی. جاننا ہی کافی نہ ہو گیا. آپ نے دیکھا کہ دماغ میں اترنا اور دل میں اترنا اس میں کتنا فرق ہے. دل میں اترا ہوا ہوتا ہے فطرت کی طرف سے حیوانات میں, کوئی گائے پھر رہی ہو, کتنی بھوکی ہو, کسی ایسے پودے کے پاس جائے جو اس کے لیے مضر ہے, کہہ دوں کہ حرام ہے, وہ اس کو سونگھ کے پیچھے چلی آتی, نہیں منہ مارتی. بھوکی ہے, بھوک برداشت کر لے گی لیکن اسے نہیں نکلے. اگر کوئی ایسا پانی ہے کہ جو اس کے لیے مضر ہے, پیاس لگ رہی ہے, جا رہی ہے دوڑتی ہوئی پانی کی طرف, پانی کے کنارے آپ نے شاید دیکھا ہو, ہم تو گاؤں والے لوگ, ہمیں تو پتا ہے, جوہر کے کنارے کھڑے ہو کے پانی کے قریب جا کے سونگھ کے پیچھے ہٹ جاتی. حضرت انسان بھی ساتھ آپ نے دیکھا, اس نے جان لیا نا کہ وہ مضر ہے, مہلک ہے, اور جاننے کے بعد پیچھے ہٹ گئی وہ گائے یا بیل, اس کے دل میں اترا ہوا ہے نا. یہ اس کے متعلق قرآن نے کہا تھا اولائک کل انعام, پہلے تو یہ کہا کہ یہ تو بالکل حیوانات کی طرح, بل ہم ادل, اس سے بھی گئے گزرا. دیکھ رہا ہے کہ سگریٹ جو ہے یہ مہلک, سرطان پیدا ہوتا ہے اور سرطان کا علاج ہی کوئی نہیں ہے, کش پہ کش لگائے چلا جا رہا ہے. اتنا ہی نہیں کیا, اب دیکھیے وہ تدبیریں کرنے والے, قوم کو اس ہلاکت سے بچانے کی تدبیریں جو کی جاتی ہیں, تو پہلے تو یہی تدبیر ہوتی ہے کہ وہ ایک یا آدھ منٹ کا ہوتا ہے وہ ایڈورٹیزمنٹ جس میں وہ سرطان اور تپدق ہوتی ہے, اور اس کے فوری بعد الگ تواتر دو دو تین تین چار چار پانچ پانچ منٹ کے ویلز کے اور نمبر سکس کے, اور مجھے تو یاد نہیں, سگریٹ نہیں پی, کس کس کے,
اتنے اعلیٰ پیمانے کے وہ ایڈورٹیزمنٹ ہوتے ہیں، اتنے جاذب ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے، وہ اتنے وقت کے دکھائے جاتے ہیں، اور سرطان اور ٹی بی ذرا سا دکھایا جاتا ہے. یعنی ایک فریضہ ہوتا ہے مذہبی جو ادا کیا جاتا ہے. کہا کہ نہیں صاحب اتنی بات کافی نہیں ہے، ہمارا فریضہ ہے، محکمہ ہے صحت کا، منسٹری ہے ہیلتھ کی، اور وہ تو ایک یو این او میں بھی ایک ہیلتھ کی ہے آرگنائزیشن، انٹرنیشنل ہیلتھ ہیلتھ کی. لیکن اسے چھوڑ دیجئے، اپنے ملک کو لے لیجئے نا، کہ یہاں کی وہ ہیلتھ کی منسٹری بھی سب کچھ، انہوں نے کہا کہ اتنے سے کام نہیں چلتا. کیا کیسے کام چلے گا؟ سگریٹ کی ڈبیا کے اوپر لکھ دینا چاہیے پوائزن. کیا بات، یقینی نہیں کہتا، بس شاید میرا خیال ہے ہر سگریٹ کے اوپر بھی شاید لکھا ہوتا ہے، لیکن وہ بہرحال ڈبیا کے اوپر قانوناً یہ ضروری قرار تھا. قانوناً یہ ضروری قرار پا گیا کہ سگریٹ کی ڈبیا کے اوپر یہ لکھا جائے، قانون کی شرط پوری ہو. ہر پڑھنے والے نے پڑھ لیا کہ پوائزن ہے، اور پوائزن کے بعد ڈبیا کھولی، کچ لگانے شروع کر دیے. ڈبیا پہ پوائزن بھی لکھا جا رہا ہے، اور دھڑا دھڑ کارخانے کھل رہے ہیں سگریٹ بنانے کے. ہیلتھ کے محکمے والوں کا فریضہ اتنا ہی ہے کہ وہ ڈبیا کے اوپر لکھ دیں یا اتنا سا ایڈورٹیزمنٹ کر دیں کہ یہ نقصان رکھتا ہوں. انہوں نے اپنا فریضہ ادا کر دیا، ڈیوٹی باؤنڈ وہ ہو گیا. وہ شاید سال کے بعد رپورٹ بھی دیتے ہوں گے کہ اتنی ڈبیوں کے اوپر لکھا گیا، تو وہ تو بڑی خوش آئند رپورٹ ہوگی نا کہ صاحب اتنا بڑا کام کیا، ہر سگریٹ پینے والے نے ڈبیا کو دیکھ لیا، اس پہ پوائزن لکھا بھی ہوا ہے، اور سگریٹ بنانے والے کارخان چلے جا رہے ہیں، مشینیں چل رہی ہیں، دھڑا دھڑ بن رہے ہیں، بس اتنا ہی ہوا، اس کے اوپر اتنا سا لکھا. معاف فرمائیے اگر آج کی اصطلاح میں کہوں کہ وہ ذرا اسلامائزیشن ہو گئی نا یہ اس کی، وہ جو ڈبیا کے اوپر اتنا لکھ دیا تو فریضہ پورا ہو گیا نا. صحت کی طرف سے جو فریضہ عائد ہوتا تھا اس قوم کی صحت کی طرف سے، وہ پورا ہو گیا کہ اتنا لکھ دیا گیا اس کے اوپر. اب بات سمجھ میں آئی کہ وہ ہم سے کیوں کہہ رہا ہے کہ ایمان لاؤ، اور ایمان کے متعلق کہا ہے کہ ایمان وہ ہے جو دل کی گہرائیوں میں اتر جائے، اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ جس چیز سے روکا گیا ہے اس سے رک جاؤ، جو کرنے کو کہا گیا ہے اسے کرو. ڈبیا پہ لکھنا نہیں فریضہ، لذینہ مکناہم فی الارض، وہ جن کو صحیح اسلامی مملکت وہ کہتا ہے عطا ہوتی ہے، وہ پھر یامرون بالمعروف ینہون عن المنکر، حکمن روکتے ہیں ہر منکر، حکمن تعمیل کراتے ہیں ہر معروف. فریضہ یہ ہوتا ہے. عزیزان ایمان، مذہب اور دین میں فرق یہ ہے، مذہب میں یہ ہدایات جو ہیں واز کی حیثیت اختیار کر دیتی ہیں، ڈبیوں پہ لکھا جاتا ہے، پڑھ دیا جاتا ہے. دین میں انہیں عملاً روکا جاتا ہے. یہ جو روکنے والی ایک قوت ہے، اتھارٹی ہے، وہ موجود ہو تو دین موجود ہے، اسلام موجود ہے. اگر یہ نہیں ہے تو مذہب ہے، اور اس کے بعد جو کہا جائے گا وہ واز ہے. تمکن فی الارض کا نتیجہ نہیں ہے. شاید یاد دہانی کرا دوں تو بات واضح ہو جائے کہ کس چیز کے گم ہو جانے سے دین یا اسلام نہ رہا،
اور وہ آج بھی نہیں ہے، اس لیے آج بھی آپ کے ہاں 90 کروڑ یا 1 ارب کی آبادی میں کہیں بھی اسلامی نہ نظام ہے نہ مملکت ہے۔ کیا کہا تھا قرآن نے؟ ذرا 4 آیتیں پیچھے چلے جائیے، آیت 9 اسی صورت میں، وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا، یاد ہوگا پچھلے درس میں تو غالباً یہ آیا، اگر مسلمانوں کے کوئی 2 گروہ آپس میں الجھ پڑے، جنگ پہ بھی اتر آئیں، یعنی ایک تو اس نے کہا ہے کہ کسی ایک مومن کا قتل بھی عمدن جو ہے جہنم میں لے جاتا ہے انسان کو، وہ تو بتایا قرآن نے اس کو روکنے کے لیے، لیکن اگر اس کے باوجود کوئی 2 گروہ جو ہیں وہ اگر الجھ پڑے آپس میں، جنگ پہ آمادہ ہو جائیں، تو پھر فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، اب یہ دیکھو یہ حکم دیا ہے قرآن نے، تو تم پھر صلح کراؤ ان کے درمیان، اور آگے یہ ہے کہ اس کے بعد اگر ان میں سے جو کوئی جماعت جو ان میں سے پھر سرکشی پہ اتر آئے، جن ٹرمز کے اوپر تم نے صلح کرائی ہے اس کی خلاف ورزی کرے، اس کے خلاف جنگ کرو تم، تا آن کے وہ خدا کے حکم کے اوپر جھک نہ جائے۔ یہ کون ہے جن سے کہا گیا ہے فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا؟ عزیزان من، یہ مقام ہے غور طلب، کس سے کہا گیا ہے؟ یہ وہ 2 جماعتیں تو ہو گئی نا، طائفتان من المؤمنین اقتتلوا، مومنوں کی مسلمانوں کی 2 جماعتیں آپس میں الجھ پڑی، لڑ پڑی۔ یہ جو فَأَصْلِحُوا ہے، یہاں دیکھیے متعین طور پہ کسی کو نہیں کہا گیا، وہ اس لیے نہیں کہا گیا کہ یہ تو ساری امت کا یہ فریضہ تھا، امت کو اس پوزیشن میں ہونا چاہیے تھا کہ اتھارٹیٹیولی مرکز ان کا، مملکت ان کی، حکومت ان کی، وہ اس پوزیشن میں ہونی چاہیے کہ اگر کہیں ایسی بات ہو گئی ہے فوراً ان کو وہ روک دے، ان میں صلح کرائے، اور پھر اتنی اتھارٹی اور اتنی قوت ہونی چاہیے کہ اگر کوئی اس کے بعد اس سے زیادہ کوئی کسی قسم کی سرتابی کرتا ہے ان میں سے، تو اس کے پاس یہ قوت ہونی چاہیے کہ اس کی گردن مروڑ کے رکھ دے۔ یہ کیا چیز تھی جس کو یہ حکم دیا گیا ہے؟ میں نے عرض کیا تھا نا کہ قرآن کے زمانے میں اصطلاحات یہ جو تھی نا کہ مملکت اور حکومت اور فوج، یہ اصطلاحات قرآن نے استعمال نہیں کی، اور یہ نہیں کہ تھی نہیں، میں یہ کہوں گا کہ اگر وہ چاہتا تو اپنی اصطلاحات اور وضع بھی کرتا، ضرورت اس لیے نہیں تھی کہ اس نے مملکت یا سلطنت پوری امت کی قرار دی ہے، اس لیے جب اس نے فَأَصْلِحُوا کہا ہے تو پوری امت سے یہ کہا ہے، یہ استثنائی بات ہے جو 2 گروہ لڑ پڑے ہیں آپس میں، پوری امت کا ایک نظام جسے آپ اسلامی مملکت کہیں گے، ایک مرکز اس کا جو یہ فیصلہ کرے گا کہ یہ لڑ پڑے ہیں اور ان کے اندر جا کے صلح کراؤ، ان ٹرمز کے اوپر صلح کراؤ، اور پھر وہ دیکھے گا کہ اس کی پابندی یہ کرتے ہیں یا نہیں، اور جو پابندی نہیں کرے گا اس کے پاس اتنی قوت ہوگی کہ اس کی گردن مروڑ دے۔ جب تک یہ اتھارٹی رہی آپ کے اندر، دین رہا، اسلام رہا، اور جب یہ اتھارٹی ختم ہو گئی، نہ دین رہا نہ اسلام رہا، 2 سال سے میں نے پچھلی دفعہ بھی کہا تھا یا اس سے بھی زیادہ عرصہ ہو گیا نا، 2 گروہوں میں لڑائی نہیں ہو رہی، 2 مملکتوں میں لڑائی ہو رہی ہے مسلمانوں کی، کمیٹیاں بن رہی ہیں، وفد بن رہے ہیں، کمیشن بن رہے ہیں، بار بار جا رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، واز کہہ رہے ہیں ان، فَأَصْلِحُوا، فریضہ تھا یہ باقی امت کا، فریضہ تھا یہ اس مرکز کا، اس مملکت کا، کہ وہ یہ کرائیں، اور فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي، یہ فریضہ تھا کہ پھر اگر ان میں سے کوئی سرتابی کرتا ہے، فلانے جنگ کرو اس کے خلاف، جھکاؤ حتیٰ تَفِیءَ إِلَىٰ أَمْرِ اللَّهِ۔ یہاں ایک اور بڑا بڑا گہرا پوائنٹ آ گیا، میں کیا عرض کروں، فیصلہ ہے یہ امت کا، اس اسلامی مملکت کا، اس اسلامی نظام کا، اس کا فیصلہ ہے، اس فیصلے کی خلاف ورزی جو کرنے والے ہیں اس کے خلاف کہا کہ جنگ کرو، تا آ کے وہ امر اللہ کے اوپر نہ آ جائے، یعنی اس کا جو فیصلہ اسلامی مملکت کا، اسے امر اللہ کہا ہے خدا نے،
اس لیے کہ وہ اس خدا کے ہی قوانین کو نافذ کرنے کا تو ذریعہ تھا. وہ جو صلح کرائے گی تو وہ خدا کی کتاب کے مطابق کرائے گی, اس لیے اس کی صلح کرانے کو امر اللہ کہا, خدا کا امر کہا گیا. میں نے کہا تھا درمیان میں قرآن تو ایک درمیان میں وہ نکات بیان کرتا چلا جاتا ہے, یہاں سے پتہ چل گیا کہ اسلامی مملکت کیا ہوتی ہے اور کیوں اس کے احکام کی عطایت اس طرح سے کرنی پڑتی ہے, کیونکہ وہ جو حکم دیتا ہے خدا کی کتاب کے مطابق دیتا ہے, وہ امر اللہ ہو جاتا ہے. یہ اتھارٹی جب تک آپ کے اندر موجود تھی اس وقت تک نقشہ آپ کے ہاں صحیح اسلامی نظام کا, اسلامی مملکت کا, امت مسلمہ, امت وسطہ, شہداء علی الناس کا یہ تھا. جس دن یہ اتھارٹی نہیں رہی مذہب انفرادی ہو گیا. انفرادی یہی نہیں ہے کہ ایک انڈیویجول کا الگ الگ, وہ بھی ہو گیا. مختلف ملکوں میں بسنے والے مسلمان مختلف قوم بن گئے, ان کی الگ الگ سلطنتیں ہو گئیں, الگ الگ مملکتیں ہو گئیں, تو یہ بھی تو انفرادیت ہو گئی. اسلام تو ایک مرکز کا نام تھا, ساری دنیا کے مسلمان امت واحدہ, ان کا ایک مرکز, مرکز کا ایک سربراہ, ایک نظام, ایک قانون, اور یہ وہ تھا مرکز جس کا فریضہ تھا کہ اگر کہیں مسلمانوں کے دو گروہ الجھ پڑے تو یہ فریضہ ادا کرے. وہ فریضہ ادا آپ کیسے ہو, وہ ہے ہی نہیں موجود. دہن کا ذکر کیا, یہاں سر ہی غائب ہے غریباں سے, وہ تو ہے نہیں موجود. اور احیاء اسلام کی کوششیں ہو رہی ہیں ساری دنیا کے مسلمانوں میں. مذہب کا احیاء تو ٹھیک ہے, یہ کرتے چلے جائیں گے. دین کا احیاء تو نہیں ہوگا, وہ تو اسی صورت میں ہوگا کہ ایک مرکز ہو اور وہ مرکز بنے اس اصول کے اوپر کہ من لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون. خدا کی کتاب کے مطابق حکومت قائم نہیں کی جائے گی تو ان کو کافر کہا جائے گا. خدا کی کتاب کے مطابق حکومت کرنے والی اتھارٹی, اور پھر پوری آہستہ آہستہ, یہ ٹھیک ہے کہ آج کے جس دور میں ہم گزر رہے ہیں صدیوں سے انتشار ہے, خلفشار ہے, تفرقہ ہے, اختلافات ہیں, امت ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی ہے, وقت لگے گا, لیکن مطمئن گا مقصود بالذات منزل اخرى وہی ہوگا کہ پوری امت ہوگی, اس کی ایک مملکت ہوگی, ایک ضابطہ قانون ہوگا, وہ خدا کی کتاب ہوگی, ایک اتھارٹی ہوگی جو ان میں آپس میں صلح بھی کرائے گی, ان کے معاملات کو بھی طے کرے گی, پھر اسلام کا احیاء ہوگا. ہر فیصلہ خدا کی کتاب کے مطابق. جی لما یدخل الایمان فی قلوبکم, غور فرما لیا کہ پہلے تو زبان سے اقرار کرنا, ہم نے تو وہ بھی نہیں کیا کبھی. میں کہا کرتا ہوں نا کہ کبھی کبھی ہمارے پرانے زمانے میں تو کم از کم شادی نکاح کے وقت تو وہ کلمے چار پڑھا لیا کرتے تھے. وہ ہوئے اس قدر مہذب, وہ بھی گیا آیا, وہ فارم پہ دستخط کر دیجئے, معاملہ ختم. یعنی اس مصیبت سے بھی بچ جاتا ہے یا دلہا بیچارا. ہوتی تھی وہ مصیبت ہی, اس کے تلفظ ہی نہیں آتے تھے اس عربی کے الفاظ کے, اس لیے وہ بھی چپکے چپکے کچھ کہتا تھے, وہ مولوی صاحب بھی چپکے چپکے سن لیتے تھے کہ اب کیا کریں بھری مجلس میں اس کے متعلق. اس سے بھی جھوٹے نا. سوچئے کہ ہم نے کبھی اقرار بھی زبان سے یہ کیا ہے اس ایمان کا, یعنی کم از کم جو پہلی شرط ہوئی جسے قرآن نے ان اعراب کی شکل میں کہا کہ ایمان نہیں ہے یہ, کیونکہ یہ دل کی گہرائیوں میں نہیں اترا, دل کی گہرائیوں میں. پھر میں نے کہا کہ اگر ہم نے کہیں کیا بھی ہے تو ہم میں سے جو ذرا دانشور انٹلیکچوئل اس قسم کے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے علم و بصیرت کی بنا پر دیکھا ہے قرآن کے دعوی کو, اس اسلام کے احکام کو, ہم اس سے بڑے مطمئن ہوئے. یہ دماغ ہو گیا مطمئن, قلوب کہا قرآن نے تو خالی دماغ کے دماغ یاد رکھیے اعمال کے لیے محرک نہیں بنتا. یہ انسان کا قلب ہے جسے جذبات کہتے ہیں آپ, وہ محرک مانتے ہیں.
خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. یہ ہے وہ دل کے اندر جب بیٹھ جائے، گائے کے دل میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے کہ یہ پودا میرے لیے مضر ہے، مار دو اس کو، جان نکال دو، وہ کبھی نہیں کھائے گی، اس کو یہ ایمان ہے. دماغی طور پر واضح کہنے والے، لیکچر دینے والے، رشوت اتنی بری چیز ہے، ناجائز کمائی کے یہ نقصانات ہیں، قوم تباہ ہو گئی، سب کچھ ہو آ گیا اور ہوتا چلا جا رہا ہے سیلاب کی طرح. کیا ہو رہا ہے؟ دماغ کہہ رہا ہے، دل نہیں کہہ رہا. گائے کا اور بکری کا تو دل بھی کہتا ہے. یہ جو اشرف المخلوقات اپنے آپ کو کہہ رہا ہے، دماغ تو اس کا کہتا ہے، دل نہیں کہتا. یہی وجہ ہے کہ سگریٹ کی ڈبیا میں پڑھ تو لیتا ہے کہ یہ پوائزن ہے، سمجھتا بھی ہے، وہ تجزیہ بھی کرتے ہیں نکوٹن اتنا ہوتا ہے اور اتنا یہ ہوتا ہے، اور اس کے باوجود کش پہ کش لگاتا ہے. کیوں؟ دل میں نہیں اترا یہ ایمان. یہ ہے جو قرآن نے کہا ہے. بات ایک اور اہم ہے ابھی عزیزان ایمان، یہ تو یا ایھا الذین آمنو سے کہا ہے نا قرآن نے کہ ایمان لاؤ. بعض مقامات ایسے ہیں جہاں بڑی گہرائی میں کھڑے ہونا پڑتا ہے، سوچنا پڑتا ہے کہ یہ چیز کیا آ گئی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، وہی حضور پہ نازل ہوئی، حضور نے یہ وہی باقی انسانوں سے دی. سب سے پہلے وہ وہی نازل ہوئی آپ پہ اور آپ نے آگے دی رسول کے متعلق. کبھی ہمارے آپ کے ذہن میں یہ بات بھی آ سکے گی جو خدا کہہ رہا ہے؟ کیا کہہ رہا ہے؟ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون. رسول بھی ایمان لاتا ہے اپنی وحی کے اوپر. اللہ اکبر. کہاں پڑھتا ہے آدمی اس مقام میں؟ یہی کہا نہیں گیا. ویسے تو خدا کی یہ شہادت بہت بڑی شہادت تھی، اس میں کسی قسم کا شبہ کیا تھا؟ رسول بھی ایمان لاتا ہے اپنی وحی کے. اور دوسرے مقام پہ یہ کہا، قل آمنت بما انزل اللہ من کتاب. اے رسول اعلان کر کے میں ایمان لایا ہوں اس کتاب کے اوپر. اعلان کروا رہے ہیں رسول، وہاں حکم دیا جا رہا ہے. پہلے وہاں تو ایک چیز بیانیہ ہے کہ رسول بھی ایمان لایا ہے اس کتاب کے اوپر، اور یہاں کہا جا رہا ہے کہ یہ بات کچھ مخفی رکھنے کی نہیں ہے کہ رسول اعلان کر کہ میں ایمان لایا ہوں اس کتاب کے اوپر. بما انزل اللہ من کتاب، رسول ایمان لا رہا. ذرا توجہ سے سننا کا موڈ ہوں تو میں عرض کروں گا، کیونکہ یہ بات تو بڑی اہم ہے. رسول جو وحی دے رہا ہے ساری دنیا کو، اس کے متعلق پہلے کہا وہ ایمان لاتا ہے، اور کہا کہ اعلان کرو کہ میں ایمان لایا ہوں. کیوں؟ رسول ایمان کیا لاتا ہے؟ رسول پہ وحی نازل ہو، اس وحی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو دے دیا. یہ تو حیثیت ہو گئی رسول اللہ کی، نبوت کی حیثیت جب وحی ملی، رسالت کی حیثیت جب وحی دوسروں کو دے دی. اور بار بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن میں کہہ رہے ہیں، خدا ان سے کہلوا رہا ہے کہ انا بشر مثلکم یوحا الی. وحی کا معاملہ جب الگ ہو جائے تو میں تمہارے جیسا ہی ایک بشر ہوں. یہاں سے ہمیں وحی میں اور انسان کے اپنے فیصلوں کے اندر ایک بیان فرق بتایا گیا، قرآن نے بتایا ہے. یعنی یہ نہیں، میں کیسے جرت کر سکتا ہوں یہ کہنے کی کہ یہ واقعہ یہ چیز ہوگی، لیکن قرآن نے بتایا کہ جسے بھی آپ بشر کہتے ہیں وہ اپنی طرف سے کوئی فیصلہ بھی اگر کرے گا تو ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر اپنی خواہشات، اپنی تمناؤں کا، اپنے خیالات کا کچھ شائبہ اس میں آ جائے.
بڑے سے بڑا مفکر، بڑے سے بڑا مصلح، بڑے سے بڑا دانشور، بڑے سے بڑا انٹلیکچوئل، کسے باچود اگر وہ بشر ہے تو یہ امکان ہے کہ جو چیز اس کے دل میں سے ہو کے گزرے، دل کی کرنگینی کا کوئی شائبہ اس کے اندر امکان ہے کہ اس میں آ جائے۔ صرف ایک وحی خداوندی ہے کہ جس میں انسانی جذبات کا کوئی شائبہ نہیں ہوتا، وہ جسے انگریزی میں آبجیکٹیولی کہتے ہیں، آبجیکٹیویٹی جسے کہتے ہیں، خارج کی چیز جس میں انسان کے اپنے داخلی جذبات و خیالات اور خواہشات کا کوئی کسی قسم کا عمل دخل، رنگ آمیزی نہیں ہوتی، نہیں ہو سکتی تھی، اسے وحی کہتے ہیں۔ انسانوں کے لیے اتباع اور اطاعت کے قابل وہی چیز ہے جس میں کسی انسان کے اپنے خیالات کا دخل نہ ہو۔ رسول کے متعلق جب کہا کہ ما ینطق عن الہوا، یہ اپنے خیالات کا اس میں ذرا سا شائبہ بھی نہیں ہوتا، الا ما یوحا، یہ وحی ہے جو یہ دے رہا ہے، اور وحی کی ڈیفینیشن کر دی جس میں اس کے اپنے رسول کے خیالات کا بھی کوئی شائبہ نہیں ہے۔ وحی تو ہے جس میں آبجیکٹیویٹی ہوتی ہے، وحی کے علاوہ کوئی سوا، وحی کے سوا کوئی بھی انسانی اٹرنس کیوں نہ ہو، اس میں شائبہ ہو سکتا ہے، اس کا سبجیکٹیویٹی اسے کہتے ہیں، امکان ہو سکتا ہے۔ یہ ضروری نہیں کہ دانستہ ہی ایسا کیا جائے۔ اب تو علم النفس اتنا آگے چل گیا ہے، جا رہا ہے، غیر شعوری طور پر جو چیزیں ہوتی ہیں انسان کے شعور کو اس کا پتہ، خبر ہی نہیں ہوتی اس کی۔ اس لیے رسول سے بھی کہا کہ وہی جو تم پہ آ گئی ہے، اس کے بعد سوال یہ ہے کہ تم فیصلے کس کے مطابق کرو گے، تم عمل کس کے مطابق کرو گے۔ وہ وہی آ گئی تو وہ دے دی تم نے، بس ہو گیا؟ بالکل نہیں، تم نے بھی اسی وہی کے مطابق کرنا ہے، والمومنون، جس کے مطابق مومنون نے کرنا ہے۔ اللہ وحی کی آبجیکٹیویٹی کی اہمیت کو قرآن نے اس انداز سے بیان کیا کہ صاحب وحی سے بھی کہا کہ تمہیں بھی اپنی وحی پہ ایمان لانا ہوگا۔ یہ ایمان کیا؟ یہ جو میں نے ابھی عرض کہا، ایمان کے معنی ہے قرآن کی روح سے کہ جس بات کو حق سمجھے اس کے مطابق پھر عمل کرے۔ رسول سے بھی یہ کہا گیا کہ اب آگے جو فیصلہ کرنا ہے تم نے یا خود عمل کرنا ہے تم نے، تو وہ اس وحی کے مطابق کیا جائے گا۔ اور پھر جو قرآن نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فریضہ بتایا، یعلمہم الکتاب والحکمہ، اور آگے ہے یزکیہم، یہ ہے اصل چیز، تعلیم کتاب و حکمت تو ہے۔ اور میں نے کہا کہ علم بڑا ضروری ہے کسی نقصان دہ چیز کے نقصان دہ ثابت ہونے کے لیے، تسلیم کرنے کے لیے، دل کو اطمینان دماغ کو ہوتا ہے اگر علم و بصیرت کی روح سے یہ سمجھا جائے کہ یہ واقعی نقصان دہ ہے۔ لیکن وہ ضروری نہیں کہ جو دماغی طور پہ ٹھیک سمجھا ہوا اس کے مطابق عمل بھی کرے، عمل تو آگے ہوتا ہے، جسے کہا کہ وہ دل کے اندر اترنے والی بات جو ہے وہ یہ چیز ہو۔ یعلمہم الکتاب والحکمہ، وہ قانون، اور اس کا اب پھر بات نہیں، وقت نہیں ہے، ورنہ میں عرض کرتا کہ حکمت انٹلیکٹ میں اور ریزن میں کتنا فرق ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں تو لفظ نہیں ہے ہماری زبان میں، یہ میں کہہ رہا ہوں جس کی ساری عمر انہیں الفاظ سے کھیلتی ہوئی گزری ہے، الفاظ ہے نہیں، بڑا فرق ہوتا ہے۔ بہرحال تعلیم کتاب و حکمت، یہ تعلیم تک کی بات ہے، اور بات اگلی ہے کہ صرف تعلیم سے کسی چیز کے جاننے سے کہ یہ چیز بری ہے، نقصان دہ ہے، ضروری نہیں کہ انسان اس کے مطابق پھر عمل بھی کرے۔ اگلی بات ہے وہ دل کی گہرائیوں میں اتری ہوئی ہو، اور اس کے لیے کہا یزکیکم، یہ تمہاری انسانی صلاحیتوں کی نشو و نما کرتا ہے، ساتھ حیوان کی سطح سے بھی اونچا لے جاتا ہے۔ حیوان کی سطح جس میں اس کے تقاضے، خواہشات جو ہیں، اس کے اپنے انسٹنکٹ یا اندر کی جو جبلت ہوتی ہے اس کا کنٹرول ہوتا ہے اس پہ۔ یہ گائے اس لیے نہیں وہ پودا کھا رہی کہ اندر اس کے ایک کنٹرولر بیٹھا ہوا ہے۔ انسان کے بھی اسی طرح خواہشات اور جذبات ہوتے ہیں، اس نے کنٹرول کرنا ہوتا ہے وحی کی روح سے دی ہوئی ہدایات اور اقدار کے مطابق، یہ انسان کا درجہ ہے۔
اور اگر نہ تو یہ جبلت اس کو اندر روکے اور نہ یہ خود روکے اقدار خداوندی کی روح سے, تو یہ تو اسفل سافلین میں چلا گیا, یہ حیوانات سے بھی بدتر ہو گیا. بل ہم ادل, کم وقت پتہ ہی نہیں اس کا نام کیا رکھے. ہاں تو تین اہم چیزیں ہمارے سامنے آ گئی عزیزہ نے مان. ایک تو محض اپنے آپ کو مسلمان سمجھ کے مطمئن ہو جانا کہ مسلمان ہو گئے, قرآن تسلیم ہی نہیں کرتا. وہ کہتا ہے ان سے کہو کہ یہ کہیں ہی نہیں کہ ہم ایمان لائے ہوئے ہیں, کہو کہ کسی نہ کسی اثرات کے ذریعے سے ہم جو گئے ہیں. ٹھیک, ایمان اس وقت ہوگا جب وہ دل میں اترے گا, اور اس کی نشانی اس کا ثبوت یہ ہوگا کہ یہ ان قوانین کی اطاعت کریں گے. تو قوانین کی اطاعت جو ہے وہ ہے ثبوت ایمان کی صداقت کا. اولئک ہم الصادقون, کہا یہ ہیں جو صادق ہیں اپنے دعوی ایمان کے اندر. دو آیتیں تو آگے ہیں ابھی اس سورت کی, لیکن وقت ہو گیا ہے, اتنی جلدی کیوں کی جائے, آئندہ لے لیں گے. یار زندہ صحبت باقی, ہم سورہ آل حجرات کی دو آیتیں لے رہے ہیں, سولہویں آیت سے آئندہ ہم شروع کریں گے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع